बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम यूरोप से नदीम भट्ट के साथ और मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट एम नदीम भट्ट। नाजरीन, बहुत सी जहनी बीमारियां जैसे डिप्रेशन, एंजाइटी, डर और खौफ, किसी बात या काम के बारे में मुसलसल सोचे जाना या कोई काम बार बार करना, नींद के मसाइल, मायूसी, किसी काम में दिल न लगना, अपने आप को कमतर महसूस करना, ख़ानदानी मसाइल और बच्चों में ज़िद या चिड़चिड़ापन वगैरह, इस तरह के मसाइल के लिए आप माहिर नफ्सियात जिन्होंने नफ्सियाती अलूम में मास्टर डिग्री और क्लिनिकल साइकोलॉजी में डिप्लोमा किया होता है, बिना दवाई के वो साइकोथेरापी और काउंसलिंग के ज़रिए आसानी से वो इसे हल कर सकते हैं। और दीगर नफ्सियाती मसाइल जैसे इंतशार, जहनी मीनिया और दीगर ऐसे मसाइल जो बहुत शिद्दत इख्तियार कर जाएँ, MBBS डॉक्टर्स जिन्होंने MBBS के साथ साथ वो नफ्सियात में स्पेशलाइजेशन किया होता है, वो दवाई भी दे सकते हैं और उनका इलाज भी अच्छे से कर सकते हैं। आज कल कोरोना वायरस की वजह से पूरी दुनिया वो परेशान है और जहनी दबाव का शिकार हो चुकी है। ऐसे में तिब्बी और साइंसी माहिरीन का कहना है कि इस आलमी वबा के पेश नज़र तुहम परस्ती और असातीरी नज़रियात के बजाय अकल से वो काम लेते हुए हिकमत अमली तैयार करने की ज़रूरत है। आलमगीरियत के मौजूदा दौर में वबाई सूरत हाल किसी एक मुल्क या खित्ते तक महदूद नहीं है और सेहत आमा का तहफ़्फ़ुज़ इंसानियत को दरपेश एक मुश्तरका चैलेंज है और इस चैलेंज से निपटने के लिए तमाम ममालिक की मुश्तरका कोशिशें दरकार हैं ताकि आज का इंसान इस वबा के साथ साथ नफ्सियाती बीमारियों से भी बच सके। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ बराह रास्त मौजूद हैं डॉक्टर रुखसाना खान, नॉर्थ वेस्ट इंग्लैंड में NH ट्रस्ट के लिए काम करती हैं, सीनियर साइकोथेरापिस्ट हैं, काउंसलिंग करती हैं। डॉक्टर साहबा, आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपने कीमती वक्त में से हमें टाइम दिया। डॉक्टर साहबा, पहला सवाल आपसे पूछना चाहूँगा कि इस वक्त जो हम कोरोना वायरस की मुश्किलात से वो गुज़र रहे हैं और जो हमें मेंटली मुश्किलात का सामना है, इस पर आप क्या कहेंगी और हमें क्या तदाबीर वो इख्तियार करनी चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रुखसाना खान। मैं नॉर्थ वेस्ट इंग्लैंड में NHS ट्रस्ट के लिए एज ए सीनियर काउंसलर और साइकोथेरेपिस्ट के तौर पे काम करती हूँ। मेरे लिए एक बहुत बड़ी प्रिविलेज है कि मुझे ये अपॉर्चुनिटी मिली कि मैं आपके साथ थोड़ी सी कोरोना वायरस के जो क्राइसिस से हम गुजर रहे हैं, इसमें जो हमें मेंटल डिफिकल्टी या हमारे बिहेवियरल डिफिकल्टीज हो रही है, उस पर मैं थोड़ी सी रोशनी डालती हूँ। तो है क्या, असल में मैं और आज खास तौर पे मैं जो बात कर रही हूँ वो है हमारे अंदर जो बर्दाश्त की कमी वाक़या हो रही है मुसलसल इसी एक लॉकडाउन के अंदर रहते हुए, और जो हमें माली, जहनी और जिस्मानी मुश्किलात का शिकार हम हो रहे हैं, उससे किस तरह हमारे मूड में तलखी और हमारे अंदर बर्दाश्त की कमी हो रही है। तो बर्दाश्त में होता क्या है, ये एक कैफियत होती है जो नापसंद या ना ऐसी चीज जो हमारे कंट्रोल से बाहर हो, और या कोई ऐसी सिचुएशन जो हमें ना पसंद हो, तो उसमें हम उसको जो सह लेने का नाम है वो उस कैफियत को हम बर्दाश्त कहते हैं। और आजकल चूंकि ये हर चीज हमारे लिए एक चैलेंज भी है और बिल्कुल नया एक्सपीरियंस है, जो लोग वार जोन, सेकेंड वर्ल्ड वॉर या फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में जो बात करते हैं, कहते हैं कि उस तरह की जो रिफ्लेक्शन है उसी किस्म की सिचुएशन में इस वक्त हम सब एक इमरजेंसी की सिचुएशन से गुजर रहे हैं। तो ज़ाहिर है कि जब हम अनप्रेसिडेंटेड सिचुएशन से गुजरे, गैर मामूली सूरत हाल से गुजरे, हमें इसका तजुर्बा नहीं है, हमें पता नहीं था कि एकदम से ये बॉम्बशेल हम पे आके गिरेगा, तो यकीनन ये हमारे मिजाज का बहुत बड़ा इम्तिहान है। और अभी इम्तिहान की बात करते हुए मैं आपको थोड़ा सा ये बता दूं कि ये इम्तिहान सिर्फ हमारे हुक्मरानों का भी नहीं है, हमारे शुबों का भी, प्रोफेशन का भी नहीं है, ये हमारी जात का इम्तिहान बहुत बड़ा है एज ए ह्यूमन बीइंग। और इसके अलावा जो रोल हम अपने घरों में अदा कर रहे होते हैं लॉकडाउन के अंदर रहते हुए, उसका भी बहुत बड़ा इम्तिहान है। अब ये तो कहा जाता है कि अल्लाह की तरफ से एक इम्तिहान है, तो इससे में हम माफी मांगे अल्लाह से और हमें इबादत जितनी कर सके हम करें, उसको मनाएं। तो उसके लिए जो आपके लिए जो एक बहुत बड़ा एक चैलेंज है वो ये भी कि अल्लाह को राजी करने में हम इस चीज को ना भूलें कि हम उसके बंदों को जरूर राजी रखें। अब जब बर्दाश्त में कमी होती है, मूड में तलखी आती है, तो यकीनन हम अपने रिश्तों में बहुत सी एक नाजायज या हम बहुत गलत इस्तेमाल उनका कर सकते हैं। तो उसके लिए आप थोड़ा सा माइंडफुल हो जाएं कि जब आप इस्तग़फ़ार करते हैं, माफी मांगते हैं, तो उसके लिए अल्लाह के बंदों को के साथ कहीं ना कहीं आपसे ज्यादती ना हो, तो उसको ज़हन में रखें। और बर्दाश्त
کے نہ ہونے کی بہت سی وجوہات ہوتی ہیں، جس میں سب سے بڑی آج کل جو انتہائی کامن سننے میں آ رہی ہے کہ ہمیں جو فائنینشیل کرائسس سے گزرنا پڑ رہا ہے، اور یہ صرف آپ ہی نہیں، یہ صرف میں ہی نہیں، یہ بہت ہی ہائی لیول پہ بھی اس کے اوپر وہی سچویشن ہے، ملکوں کے ملک اس میں ڈوبے ہوئے ہیں، تو ہم اپنے زون میں رہتے ہوئے بھی اسی قسم کی مشکل کا شکار ہے۔ تو اس کو آپ نے لون اپنے اس میں سفرنگ آپ نہیں کر رہے، تو اس کو آپ ایک نارمل ایکسیپٹنس میں لائیں، یہ ضرور سوچیں کہ یہ جی ہاں یہ امتحان ہے، لیکن یہ آپ اکیلے کے ساتھ نہیں ہے۔ تو اپنے مینز میں رہتے ہوئے جو کچھ آپ کے پاس اس وقت ہے اسی پہ آپ گزارا کریں اور صبر اور شکر ضرور کریں۔ دیکھیں جو صبر ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے، وہ چیز جو ہمیں ناپسند ہو اس میں خاموشی اختیار کرنا، اور جو چیز پسند ہو اس کا انتظار کرنا۔ تو تھوڑا سا برداشت کو جو اگر میں آپ کو تھوڑا سا اس کے تھوڑے سے ٹپس بتا دوں کہ برداشت کرنے کے لیے آپ کس طرح اس کو مینج کرتے ہیں۔ اگر آپ کو لگے کہ یو لوزنگ یور ٹیمپر اور آپ میں ٹالرنس لیول کی کمی آ رہی ہے، تو سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھ لیں کہ کوئی بھی برا جو موڈ ہوتا ہے، یہ ذہن میں رکھیں کہ بیڈ لینگویج نیور جسٹیفائز بیڈ موڈ۔ تو اگر آپ کا موڈ خراب ہے تو اس کو کبھی بھی آپ کو یہ اجازت نہیں ہے کہ آپ اپنی زبان کو برا بنائیں۔ زبان آپ کے اختیار میں ہے، موڈ کسی فیکٹر کی وجہ سے خراب ہو سکتا ہے، تھکاوٹ کی وجہ سے، پریشانی کی وجہ سے، لیکن اگر آپ کی زبان برا بولنے لگ گئی تو یہ آپ کی پرسنل چوائس کے اوپر ہوتا ہے۔ تو بری زبان کو آپ کنٹرول کر سکتے ہیں۔ اگر موڈ ہو گیا خراب تو اس کو مینج کیسے کرنا ہے، یہ آپ کے لیے ایک بہت بڑا امتحان ہے۔ تو اس کو سب سے پہلے تو جو میں آسان ترین جو بات ہے اور مشکل ترین بھی اتنی ہے کہ خاموشی ضرور اختیار کریں، کیونکہ جب آپ کا موڈ خراب ہوتا ہے آپ کے اندر بہت زیادہ شور چل رہا ہوتا ہے، اس شور کو کام کرنے کے لیے آپ کو ایکسٹرنلی خاموش اپنی زبان کو سائلنٹ رکھنا ہوتا ہے، جو کہ بے شک مشکل ہے، لیکن سب سے اس کا آسان حل بھی یہی ہے۔ آپ یقین مانیں کہ ایک لمحے کی خاموشی، جب آپ کا موڈ بہت ہائپر ہو، بہت خراب ہو، ایک لمحے کی خاموشی آپ کو 100 دن کے مشکلات سے بچا سکتی ہے یا پچھتاوے سے بچا سکتی ہے۔ تو اس لمحے کی گرفت میں کو اپنے ہاتھ میں لینے کی پریکٹس کریں، بہت ضروری ہے۔ اور اگر اس کے علاوہ جو بے حد آسان کہہ رہی ہوں، چلے ایک حل ہے اس کا کہ آپ اس ماحول سے یا اس سچویشن سے تھوڑی دیر کے لیے سوئچ آف ہو جائیں، یا اس سے آؤٹ آف سائٹ آؤٹ آف مائنڈ والا کانسیپٹ اپنا لیں، اس کمرے سے نکل جائیں، تھوڑی دیر کے لیے باہر واک کے لیے چلے جائیں۔ بے شک لاک ڈاؤن میں ہے لیکن واک کی اجازت تو ہے نا، تو تھوڑی سی آپ واک کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس آپ کی جو سراؤنڈنگ ہے، آپ کی کمیونٹی ہے، وہاں پہ آپ کو باہر نکلنے کی اجازت ہے تو ضرور واک کریں۔ ابھی کل ہی میری ایک پیشنٹ نے بڑی حیران کن مجھے بات بتائی، میں حیران کن اس لیے کہہ رہی کہ میں ایکسپیکٹ نہیں کری تھی اس سے اتنی اچھی بات، ایک دم سے اس نے مجھے، بلکہ میں نے اس سے حاصل کیا کہ وہ کہتی کہ میں اپنے ذہن کو ایکٹیو رکھنے کے لیے میں واک جب کرتی ہوں تو میں ہر روز یا ہر آئے دن نئی جو لوکیشن ہے اس کا انتخاب کرتی ہوں تاکہ میں بور نہ ہو جاؤں۔ سو بوریت کی بات کرتے ہوئے بورڈم سے بھی اوائڈ کریں، کیونکہ بورڈم جو ہوتی ہے یہ بھی آپ کے مزاج میں ایک اداسی اور ڈپریشن کی عنصر لے کے آ سکتی ہے۔ ڈاکٹر صاحبہ یہ بھی بتائیے کہ ذہنی دباؤ کی وجہ سے بعض اوقات بعض لوگوں کی زبان بے قابو ہو جاتی ہے، بچوں پر اس رویے کا کیا اثر ہوتا ہے؟ تھوڑی سی میں اس پہ روشنی ڈالنا چاہ رہی تھی۔ امید ہے کہ میری کوئی نہ کوئی بات آپ کے ذہن میں ضرور بیٹھے گی، کیونکہ یہ دیکھیں یہ آپ کی بھی ذمہ داری اتنی ہے کہ اپنے ٹالرنس لیول پہ آپ کام کریں، میری بھی اتنی ذمہ داری ہے۔ اور جاتے جاتے میں آپ کو ایک بہت ضروری بات بتا دوں کہ ہم جب اپنے مزاج میں تلخی رکھتے ہیں اور اپنے گھر والوں سے آپس میں ہم ایک غلط رویے سے بولتے ہیں تو ہمارے جو بچے ہوتے ہیں وہ اس کو مانیٹر کر رہے ہوتے ہیں۔ اور اگر آپ خود ان بچوں کی پوزیشن پہ آ کے سوچیں تو آپ اگر اس طرح کے ماحول کو وٹنس کریں تو آپ کے دماغ پہ کیا کیفیت ہوگی، آپ کس طرح سوچیں گے کہ آپ کے والدین آپس میں یا آپ کے بہن بھائی آپس میں اس طرح بول رہے ہیں اور آپ ایز اے چائلڈ اس کو وٹنس کر رہے ہیں، تو کس طرح آپ کا مائنڈ اس کو ریکارڈ کر رہا ہوگا اور کتنی تکلیف ہوتی ہوگی۔ تو اپنے بچوں کی خاطر اپنے اندر کچھ نہ کچھ ایسی تبدیلی ضرور لائیں اپنے بیہیویئر میں جو کہ ان کے لیے کم از کم ایک اچھا ایک ریسپائٹ بن سکے، ایک سکون کا باعث بن سکے۔ اگین آپ کا شکریہ سننے کا۔ کوئی بھی ایسی بات جو آپ کو میری ناپسند آئے میں اس کے لیے آپ کے سے ایڈوانس میں معذرت کرتی ہوں اور امید کرتی ہوں کہ کوئی نہ کوئی بات آپ کے کام ضرور آئے گی۔ آپ کا سننے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔
یہ تھی ڈاکٹر رخسانہ برطانیہ سے ہمارے ساتھ. ناظرین، بلا شبہ یہ وائرس انسانوں سے انسانوں میں منتقل ہو رہا ہے، اور اگر لوگ سماجی اجتماعات اور باہمی میل ملاپ سے گریز کریں گے تو اس بیماری کو مات دینا آسان ہو جائے گا. لیکن اس کے لیے انسانوں کو اپنی سماجی عادات بدلنا ہوں گی، اور یہ کام کچھ مشکل تو ہے مگر ناممکن نہیں. اور دوسری جانب آپ کسی کو مفید کارآمد شہری بنانے کی کوشش کریں، نہ کہ معاشرے پر کسی کو ادویات کا غلام بنا کر محض معاشرے پر بوجھ بنا کر رکھ دیں. لہٰذا آج موجودہ صورتحال کا تقاضا ہے کہ عالمی سطح پر انسانیت کے تحفظ کے لیے ایک ایسی بے مثال یکجہتی اور اشتراکی رویوں کا مظاہرہ کیا جائے جو تاریخ میں سنہری الفاظ میں درج ہو جائے اور آنے والی نسلوں کے لیے مشعل راہ جو ہے وہ بن سکے. اسی کے ساتھ اپنے دوست اور ہوسٹ ایم ندیم بٹ کو برسل اسٹوڈیو سے اجازت دیجیے. اپنا اور اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.